اسپاٹ فکسنگ میں ملوث کرکٹر شرجیل خان کے وکیل اس وقت لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں اور دوان پہ جو جرہ ہے جو کراس ایگزامینیشن ہے وہ تھرو ویڈیو لنک بھی کیا جا سکتا ہے تو اس پہ دونوں چیزیں ہیں پہلے جو وٹنسز ہیں وہ پی سی بی کی طرف سے آئیں گے اور پہلے ان پہ ہم کراس ایگزامینیشن کریں گے کیونکہ برڈن ان پہ ہے یہ چیز ثابت کرنے کا اس کے بعد جو ہے ہمارے گواہان جو ہیں وہ انہیں ہم جب پیش کریں گے ان پرسن یا انہیں ویڈیو لنک کے تھرو یا اسکائپ کے تھرو لیں گے نہیں میں نہیں سمجھتا کہ کیونکہ وہ کسی طرح سے کوئی چیز ثابت نہیں کرتا ہمیں کسی اوفینس سے کنیکٹ نہیں کرتا اور وہ آڈیو اور ویژول ریکارڈنگ جو ہے وہ پہلے ہمیں پیش کی گئی ہے اس کی رپورٹ ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ طریقہ تو یہی تھا کہ اسے پہلے فائل کیا جاتا جب ایویڈنس دی گئی تب دیا جاتا لیکن اگر یہ دیر سے فائل کیا ہم نہیں سمجھتے کہ اس سے ہمارے کیس کو نقصان ہوگا گواہ کون سے ہیں پی سی بی کے سوا یعنی کہ یونٹ کے علاوہ ان کے کوئی اور بھی گواہ ہیں اس کیس میں ان کے گواہان کے نام میرا خیال ہے ابھی تک سامنے نہیں آئے میڈیا پہ ہاں ان کے جو گواہان ہیں وہ زیادہ اینٹی کرپشن یونٹس کے جو عہدیدار ہیں ان کے وہ ہیں اور پی سی بی کے آفیشلز ہیں بیسیکلی وہی ہیں جنہوں نے انٹرویو کنڈکٹ کیے ہیں اس کے علاوہ آئی سی سی کے اے سی یو یونٹ کے بھی ایک اس میں گواہ موجود ہیں شرجیل خان کے وکیل میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور